ملتان حضرت جناب بہاؤدین زکریا ملتانی سہروردی ہیں، یہ چاروں سلاسل میں ایک سلسلہ سہروردی. فرماتے ہیں شہاب الدین اپنے کتاب ان کی ہے، یاد آ جائے گی ابھی ذہن میں، فرمایا کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو رب سے معاملات کرتے ہیں، فرشتوں کو خبر ہی نہیں ہوتی. یہ وہ موقع ہے کہ فرشتے نہ ادھر نے کچھ، نہ ادھر نے، یہ بھی میں معاملہ ڈائریکٹ چل رہا ہے. اور حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ، وقت نزاع ہے، تاریخ فرشتہ. آپ کبھی صوفیوں کی محفل میں بیٹھے نہیں ہو نا، اور صوفی ہے بھی نہیں آج کل، میں نے بتایا صفائی صفائی ہے، صوفی کوئی نہیں ہے، صفایا. فرمایا فرشتہ اسرائیل آ گیا. آپ نے بڑی چھیڑ دی بات. فرمایا کیوں آیا بھائی؟ فرمایا جناب میں اسرائیل ہوں. فرمایا تو کیا کرنا ہے تمہیں؟ فرمایا جی کمال ہے، آپ سوال کر رہے ہیں. فرمایا بات جو بات کی ہے وہ بتا. فرمایا جان لینی ہے. فرمایا ڈالی تو نے تھی؟ ڈالی تو نے تھی؟ فرمایا نہیں. فرمایا تیری امانت ہے؟ فرمایا نہیں. فرمایا تو پھر لے کے کیوں جا رہا ہے؟ نہ تو نے ڈالی، نہ تیری امانت، نہ تیرا معاملہ، نہ تیرا تعلق، نہ نسبت. فرمایا کس نے ڈالی ہے؟ فرمایا رب نے ڈالی ہے. فرمایا رب جانے تو میں جانا. تو دوستان محترم، حقیقت یہ ہے کہ یہ کچھ دنیا اور ہے، یہ مسئلہ ہی اور ہے. اللہ آپ پہ کرم فرمائے. اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید.